السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شیخ، یہ جو یہاں پر سعودی عرب میں اکثر فرض نماز جب مکمل آخری تشہد میں امام رہتا ہے تو بعض یہاں کے لوگ جو اسے کی روک دیتے ہیں اس میں جا کر ملنے کے لیے، تو کیا رک جانا بہتر ہے یا وہ جماعت میں ملنا ضروری ہے؟ جماعت میں ملنا ضروری ہے، جب جماعت کھڑی ہوئی ہے اور آپ مسجد پہنچ گئے، جماعت پہلی بات تو جماعت کے ساتھ پڑھنا فرض ہے، کسی عذر کی وجہ سے تاخیر ہو گئی تو الگ مسئلہ ہے، جب آپ پہنچ گئے ابھی سلام نہیں پھیرا ہے امام نے تو جماعت قائم ہے، آپ کو جماعت میں ملنا ہوگا. جی جی جی. اگر ایک سلام پھیر دیا ہے تو؟ اگر ایک سلام پھیر دیا ہے تو نہیں ملیے، اس لیے نہ ملیے کہ بہت سارے علماء کی رائے یہ بھی ہے کہ جو پہلا سلام ہے وہ رکن ہے، دوسرا سلام ہے وہ مستحب ہے، تو پہلے سلام سے بہت سارے علماء کے نزدیک وہ نماز سے باہر ہو جاتا ہے وہ امام، تو لہٰذا احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ جب پہلا سلام پھیر دے تو نہ ملے. اور ویسے بھی پہلا سلام پھیرنے کے بعد ملنا اتنا آسان نہیں ہے، آپ کیسے ملو گے، دوڑو گے بھاگو گے، تو جب سلام پھیر دیا تو آپ چھوڑ دیجئے، پھر اگر چند لوگ ہیں تو جماعت بنا کر کے نماز پڑھ لیجئے، تنہا ہے تو تنہا پڑھ لیجئے. شیخ، اگر اس کے بعد جو جماعت ملتی ہے، مطلب اس کے بعد جو جماعت بنا لیتے ہیں، اگر اس میں بھی اگر جو بھی جماعت چل رہی ہے اس میں بھی اگر تشہد میں ہے تو ہم مل لینا چاہیے، دوسری جماعت بنانے کے لیے تیاری نہیں نہیں اگر جماعت میں ہے تو جماعت میں مل لینا چاہیے. بالکل. یہاں پر اکثر کیا کرتے ہیں لوگ، پکڑ لیتے ہیں شیخ، جا کے ملنے سے پہلے وہ لوگ پکڑ لیتے ہیں، حالانکہ ہم جا کے وہ غلط کرتے ہیں، غلط کرتے ہیں، یہ کام علماء نہیں کرتے ہوں گے، ہو سکتا ہے کچھ عوام کرتے ہوں. ہاں جی جی، عوام علماء کا نہیں ہے.